بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد عزيز لبات كتاب الهداية جو السبق كالسبق نمبر دوسو اس السبق ما جنس الحلف على العلم والبتات كي متعلق بات اور الكتاب كي عبارة ومن ورث عبدا ودعاه آخر سليكر لأنه أسقط حقه تكهوغي سبق سبك متعلق وصول كي وصولك ترفتو اصل أسلم برئيك يحلف على البتات إذا كان الاستحلاف على فعل المد عليه أو ما في يده أصالة وإذا كان الاستحلاف على ما في يد غير المد عليه فيكون على العلم قسم كدو كسم قسم على البتات يعني قطع قسم القسم على العلم تو اگر استحلاف مدعے کے فعل پر ہو یا اس چیز پر ہو کہ جو اس کے قبضہ میں اصالتاً موجود ہے نیابتاً قابض نہیں ہے تو اس صورت میں قسم علل بتات لی جائے گی قطع قسم لی جائے گی اور اگر استحلاف اس چیز پر ہے کہ جو مدعے کے علاوہ کسی دوسرے شخص کے قبضہ میں ہے تو اس صورت میں قسم علل علم لی جائے گی الافتداء عن الیمین جائز و تسقط تلک الیمین ابدا قسم کی طرف سے فدیہ دینا جائز ہے ایک دفعہ فدیہ ادا کر دیا گیا تو وہ قسم ہمیشہ کے لیے ہو جائے گی مدعی کو دوبارہ قسم کرنے کا مطالبہ نہیں رہے گا کیونکہ اساقد لا یعود ایک دوسرا ضابطہ ہے کہ ایک چیز جب ایک دفعہ ساقط ہو جاتی ہے تو دوبارہ وہ چیز عود نہیں کرتی آتے ہیں سبق کے متعلقہ فصول کی طرف تو جن سے جنس الحلف علی العلم والبتات تو اس جنس کو چار فصول میں تقسیم کیا ہے فصل نمبر ایک الدعوہ فی العبد الموروثی کسی شخص نے وراثت میں ملے ہوئے غلام پر دعویٰ کیا یعنی قابض اس کو وہ جو غلام ملا ہے وہ وراثت میں ملا ہے کسی دوسرے شخص نے اس پر دعویٰ کیا تو ابھی عدم بینہ کی صورت میں مدعلے سے قسم لی جائے گی لیکن یہ قسم قسم علی العلم ہوگی کیونکہ قابض کو مورث کے افعال کا پتہ نہیں ہے کہ غلام اس نے کیسے حاصل کیا ہے خرید کر یا ہیبا کے ذریعے یا کسی سے غصب کیا ہے اس وجہ سے وہ قسم علل علم اٹھائے گا ادا فی العبد مشترہ تو اس صورت میں قسم علل بتات لی جائے گی یعنی قطع قسم لی جائے گی ادا فی العبد الموہوبی دل ہیبا میں ملے ہوئے غلام پر دعویٰ کیا گیا تو عظمبینہ کی صورت میں قسم بتات پر لی جائے گی نقطۂ قسم لی جائے گی الافتداء عن الیمین والمصالحة عن المال و عنل قسم سے فدیہ ادا کرنا یا جس مال پر دعویٰ کیا گیا اس سے مصالحت کرنا کی جائز ہے اور قسم ہمیشہ کے لیے ساقط ہو جائے گی آتے ہیں کتاب کی عبارت کی طرف قال ومن ورث عبدا فدعاہ آخرہ اور اگر کسی نے غلام وراثت میں پایا پس اس پر دوسرے نے دعویٰ کیا استحلف علی علم ہی تو مدعلے سے قسم علی علم لی جائے گی لن لا علم له بما صنع المورث اس لیے کہ اس کو مورث کے کیے گزرے کا علم نہیں ہے فلا یحلف علی و لہذا مدعلے سے قطعی قسم نہیں لی جائے گی قال وان وهب له بلہو ابشترا یو حلف اور اگر غلام اسے ہبا کیا گیا ہے یا اس نے غلام خریدا ہے تو مدالے سے قطعی قسم لی جائے گی لوجود المطلق لیلیں کیونکہ قسم کے لیے مجوز موجود ہے اذی اس سبب لثبوت الملک وضع کی وضاح ہبا کیونکہ ثبوت ملک کے لیے شراء وضعی سبب ہے اور اسی طرح ہبا بھی قل و مندا علا مالا اور اگر کسی نے دوسرے پر مال کا دعویٰ کیا ففتدا یمین او اوسالہ منہا علی عشرت دراہم فہو جائزن تو مدعلے نے قسم کا فدیہ دیا یا مدعی کے ساتھ اس کے بدلے دس دراہم کے عوض صلاح کی تو جائز ہے وہ عن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے ولیس له ان اعلیٰ علی تلک الیمین ابدا اور مدعی کو ہمیشہ کے لیے حق نہیں ہوگا کہ مدارے سے قسم لیں لے ان ہوں ازقت اس لیے کہ مدعی نے اپنا حق ثابت کر دیا واللہ تعالی اعلم قال ومن ورث عبدا اس عبارت میں ذکر کردہ مسئلہ کی صورت یہ ہے کہ ایک شخص نے وراثت میں غلام پایا اس موروث غلام پر کسی نے ملکیت کا دعویٰ کیا کہ یہ میرا مملوک ہے تو مدعی سے اپنے داغ پر بینہ طلب کیا جائے گا گواہ طلب کیے جائیں گے اگر اس نے بینہ پیش کر دیا تو اس کے حق میں فیصلہ ہو جائے گا اور یہ غلام اس کو دے دیا جائے گا اور اگر اس کے پاس بینہ نہیں ہے وہ بینہ سے عاجز ہے تو مدع سے قسم لی جائے گی لیکن مسئلہ یہ ہے کہ قسم اس سے علل علم لی جائے گی یا علل بتات تو امام محمد رحمہ اللہ تعالی نے جامع صغیر میں ذکر فرمایا ہے کہ اس سے قسم علم لی جائے گی قطع قسم نہیں لی جائے گی <تصفح> یہاں سے صاحب وجہ بیان فرما رہے ہیں کہ اس وارث کو مرث کے افعال کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ غلام اس نے کیسے حاصل کیا ہے اس مدعی سے خریدا ہے کسی اور سے خریدا ہے اس کو ہبہ کیا گیا ہے یا اس نے کسی سے چھینا ہے یعنی مورس کے افعال کا اس کو علم نہیں ہے تو یہ جب قسم اٹھائے گا یہ چونکہ دوسرے کے فعل پر ہے تو پہلے اصول میں بیان کیا جا چکا ہے کہ جب قسم دوسرے کے فعل پر ہو تو وہ قسم علل علم لی جائے گی نہ کہ علل بتاتی یعنی قطع قسم نہیں لی جائے گی قال ان وہ بل ہُو اوش اور اگر صورت یہ ہو کہ کسی کو غلام ہی کیا گیا یا خرید لیا تو اس خریدے ہوئے غلام یا موہوب غلام پر کسی نے دعویٰ کیا مدعی سے بینہ طلب کیا جائے گا عدم بینہ کی صورت میں مدعلے سے قسم لی جائے گی لیکن یہ قسم علل بتا تو ہوگی یعنی قطع قسم اس سے لی جائے گی کیونکہ یہاں پر اس قسم کے لیے مجوز موجود ہے اور وہ سبب شیرح یا سبب ہیبا ہے اس لیے کہ شیرا اور ہیبا یہ دونوں ایسے اسباب ہیں کہ وضعی طور پر یہ ثبوتی کے لیے ہیں یعنی ملکیت ثابت کرنے کے لیے وضع کردہ اسباب ہے تو چونکہ یمین کے لیے مطلق اور مجوز موجود ہے اس وجہ سے مدعے سے قطعی قسم لی جائے گی على و مالا اس عبارت میں ذکر کردہ مسئلے کی صورت یہ ہے کہ ایک شخص نے دوسرے پر مال کا دعویٰ کیا مثلا یہ کہا کہ اس نے میرا موبائل چھینا ہے یا میری گاڑی چھینی ہے تو اس سے بینہ طلب کیا جائے گا عدم بینہ کی صورت میں مدعے سے قسم لی جائے گی لیکن مسئلہ یہ ہے کہ مدعلے اپنی اس قسم کا فید ادا کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا یا مدعی کے ساتھ وہ صلح کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا تو امام محمد رحمہ اللہ تعالی نے جامع صغیر میں ذکر فرمایا ہے کہ اسی اختیار حاصل ہے کہ وہ اپنی قسم کا فدیا دیں یا جو ہے اس کے ساتھ صلح کریں یعنی مدعی کے ساتھ اس مال کے عوض صلح کریں وہ ہوا عن عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اور یہ روایت حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے جو کہ معجم کبیر لطبرانی میں مذکور ہے اور اسی طرح نصب الرایہ میں امام بیہقی رحمہ اللہ تعالیٰ کے حوالے سے نقل کی ہے کہ انہوں نے یہ روایت ابو الولید کی کتاب المستخرج سے نقل فرمائی ہے صحیح سنت کے ساتھ اور اسی طرح ملا علی قاری رحمہ اللہ تعالی نے مصنف عبد الرزاق کے حوالے سے نقل فرمایا ہے کہ عن معمر قال انما الزہری عن الرجل رجلیق علیہ الیمین فیرید ان یفتدی من یمینہ کہ امام زہری رحمہ اللہ تعالی سے ایسے آدمی کے بارے میں پوچھا گیا کہ جس پر مداح مدع ہونے کے حیثیت سے قسم واجب ہے تو کیا وہ اپنی قسم کی طرف سے فدیہ دے سکتا ہے تو وہ کہنے لگے کانو یفعلون فعلون کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین ایسا کیا کرتے تھے وقد قديفتہ عبید السّام رضی اللہ تعالی عنہ وكن من صحابت امين و عشرت آلف اور عبيد الام جو کہ ایک صحابی تھے رضی اللہ عنہ نے اپنے قسم سے دس ہزار درہم فدیہ ادا کیا تھا وزار في عمارتی مروان اور من مل كثير اور یہ مروان کی عمارت میں ہوا تھا اور مدینہ میں بہت سارے صحابہ کرام موجود تھے لیکن کسی کی طرف سے نکیر وارد نہیں ہوئی ہے یہ بھی اس بات کی دلیل ہے کہ اگر مدعلیہ اپنی قسم کی طرف سے فدیہ دینا چاہتا ہے تو اسے فدیہ دینے کی اجازت ہے وليس له ان يستحلفه على تلك ابدا. ایک دفعہ اگر مدعلیہ نے اپنی امین کی طرف سے فدیہ ادا کیا یا مدعی کے ساتھ مال مدعبی کے عوض صلح کیا تو ہمیشہ کے لیے یہ قسم ساقط ہو جائے گی مدعی کے حق نہیں رہے گا کہ وہ پھر مدعے سے قسم لے کیونکہ مدعی نے اپنا حق ساخت کر دیا وہ ساقط لا لاود تو آج کے سبق کو ہم اسی پر ختم کرتے ہیں و السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ